बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 अक्टूबर है और दिन है जुमे का। 3 मौज़ूआत पर बात करेंगे, लेकिन इसमें जो दूसरा मौजू पे मैं बात करूँगा ज़रा जल्दी कर लूँगा, अभी 1 डेढ़ मिनट बाद। वो मौजू बहुत अहम है। कल 16 अक्टूबर को क्या हुआ और उसके बाद 1 नवंबर को क्या होने जा रहा है, और इन दोनों चीज़ों का एक का पाकिस्तान को कल नुकसान हो चुका। सिर्फ इमरान खान को नुकसान नहीं हुआ, पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को नुकसान हो चुका। और जो 1 नवंबर है वो भी अगर यही होता है तो उससे इमरान खान और पाकिस्तान को और पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और इसकी तमाम तर जो 1 नवंबर वाली ज़िम्मेदारी है वो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पर आएगी। तो वो मैं दूसरे नंबर पे उस मौजू पे तफसील से बात करता हूँ। पहले तो सुहेल अफरीदी साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया है ताकि इमरान खान साहब से मुलाकात की जा सके। और उन्होंने अब देखते हैं उनकी अब मंडे को लगेगी ये पिटीशन, और मंडे को जब ये पिटीशन लगेगी किस जज के सामने लगेगी और क्या ऑर्डर्स आते हैं तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। बाकी तोशाखाना 2 तोशाखाना 2 केस की समात अब 29 अक्टूबर तक चली गई हुई है। तो इस दौरान कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें इमरान खान साहब की अपनी बहनों से मुलाकात हो सके। तो उससे पहले अब मंगल ही आना है, और मंगल वाली मुलाकातें आजकल इमरान खान साहब की अपनी बहनों से होती नहीं हैं। और ये भी एक अदालतों के अंदर तहरीक इंसाफ का बड़ा चैलेंज है कि किस तरह से आप सलमान रकम राजा साहब और दीगर उनकी जो लीगल टीम है वो मंगल वाली मुलाकातें बहाल करवाते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों के लिए मंगल वाली मुलाकात बहाल होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि तोशाखाना 2 केस में जब सज़ा सुना दी जाएगी आगे 1-2 हेयरिंग्स पे, तो फिर तो वैसे ही फिर कोई और केस तो अभी है नहीं, और जब कोई और केस है नहीं तो फिर इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं हो सकेंगी, क्योंकि GH को हमला केस जो है वो भी नहीं चलाया जा रहा। बाकी सुहेल अफरीदी साहब को कल नहीं मिलने दिया गया, और कल ही अलकादरी केस की समात भी जो है वो मनसूख कर दी गई, कॉज लिस्ट जो है वो मनसूख कर दी गई। और उसमें जो हुआ है अलकादर वाले में तो पता चला कि जो सलमान राजा साहब ने बताया कि कोई दावत पे कहीं जाना था इन्होंने सरफराज डोगर साहब ने। अच्छा, एक बात आप जहन में रखें कि जस्टिस सरफराज डोगर जो कुछ कर रहे हैं उनको चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब की 100% हमायत सपोर्ट मुकम्मल तौर पर हासिल है। वो जो कुछ भी तहरीक इंसाफ के साथ तहरीक इंसाफ के केसेस में कर रहे हैं वो नहीं कर रहे, वो ऐसे समझें कि इनडायरेक्टली चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी कर रहे हैं। अब आपका सवाल ही होगा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का इमरान खान से क्या मसला है। उनकी इमरान खान से मसला ये है कि इमरान खान 26वीं आईनी तरमीम का खात्मा चाहते हैं, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब को पता है कि अगर इमरान खान साहब रिहा होते हैं और वो कोई तहरीक चलाते हैं और 26वीं आईनी तरमीम का खात्मा होता है तो फिर वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं रहेंगे। और उसके अलावा फिर पाकिस्तान के अंदर इतनी बड़ी तब्दीली आ जाएगी कि वो शायद जज भी ना रहें, क्योंकि इमरान खान के बाहर आने से फिर बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ होंगी। और फिर बड़ा मुश्किल है कि जस्टिस याहिया अफरीदी हों, जस्टिस आमिर फ़ारूक हों, जस्टिस सरफराज डोगर हों, वो तमाम किरदार जो पिछले 3 साल में जिस तरह से उन्होंने फ़ैसले दिए, तो वो उनका बड़ा मुश्किल है जज की कुर्सी पे भी रहना। तो इस वक्त याहिया अफरीदी साहब का मसला ये है कि इमरान खान साहब के साथ उनकी सबसे ज़्यादा जिन चंद लोगों का मसला है उनमें से एक याहिया अफरीदी साहब है। तो याहिया अफरीदी साहब की जस्टिस सरफराज डोगर को मुकम्मल तौर पर हमायत जो है वो हासिल है। अब आ जाए एक और मामले के ऊपर, और ये है कल सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन हुए जो कि तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार जो है वो हार गए। और आगे 1 नवंबर को पंजाब बार कौंसिल और पाकिस्तान बार कौंसिल का जो है वो इलेक्शन है। अब आप जैसे ही ये मेरी बात सुन रहे होंगे आप कह रहे होंगे यार ये क्या फजूल बात कर रहे हैं, हम पाकिस्तानियों का इससे क्या लेना देना है जो सदीक जान बात कर रहा है। इस मामले से पूरे पाकिस्तान के लोगों के मफादात जुड़े हुए हैं, इंसानी हकूक़ के मामला जुड़े हुए हैं। मैं आपको सामने ये चीज़ें रखता हूँ, ये शायद आप पहली बार सुन रहे होंगे, क्योंकि इससे पहले इस मौजू पे सबसे ज़्यादा जो बात करते हैं वो हसनात मलिक साहब बात करते हैं, उनके अलावा इस चीज़ के ऊपर कोई बात नहीं करता। देखिए, कल जो सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन थे ये इसलिए इंपॉर्टेंट थे कि सुप्रीम कोर्ट बार का जो सदर होता है उसका अदालती जो मुख्तलिफ पॉलिसीज़ हैं उसमें बड़ा अहम किरदार होता है। उसको चीफ जस्टिस पाकिस्तान कोई भी हो वो उनको ऑन बोर्ड रखता है सुप्रीम कोर्ट बार को। सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन हारने की वजूहत क्या हैं? सुप्रीम कोर्ट बार में हामिद खान ग्रुप हार गया है, तहरीक इंसाफ उनको सपोर्ट कर रही थी तौफीक आसिफ भट्ट साहब को, लेकिन वो हार गए हैं। अच्छा, इसमें कुछ चीज़ें जिनमें तहरीक इंसाफ का कोई किरदार नहीं है। वो क्या है? एक तो ये है कि ये जमाल खान मंदोखेल साहब ने एक कमेटी थी जिसमें जमाल खान मंदोखेल साहब थे, एहसन भून साहब थे और शायद कल्ब हसन थे। इस कमेटी ने हाई कोर्ट के वकला को सुप्रीम कोर्ट का वकील बनाना था। उसके लिए पूरा एक प्रोसीजर होता है और बड़ा मुश्किल होता है। इस वक्त पाकिस्तान में लाखों वकील हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के वकील टोटल जो हैं वो 3800-3900 थे। लेकिन अब वो कोई 4500 के करीब जो है वो वकील हो चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के। 500 नया वकील 2025 में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने बनाया है, और ये 500 का 500 वकील जो है वो ऐसा समझें कि ये वोटर था नून लीग का, ये हुकूमत का वोटर था मोस्टली, और ये इस निज़ाम का वोटर था। और जमाल खान मंदोखेल साहब, आपको पता ही है कि जमाल खान मंदोखेल साहब हो, नईम अख्तर अफगान साहब हो, वो सिर्फ उस केस में हुकूमत के और निज़ाम के ख़िलाफ़ फैसला देते हैं जिसमें वो अक़लियत में हो। यानी कैसे कि यानी अगर 7 रुकनी बेंच है
اور اگر جمال خان مدوخیل صاحب اور نعیم اختر اعوان صاحب کے ووٹ سے جو ہے وہ حکومت کے خلاف فیصلہ آنا ہو تو پھر وہ نہیں دیتے. جب ان کو یہ نظر آ جائے کہ حکومت کے پاس 4 ووٹ پورے ہیں تو اب اگر ہم دیں گے تو ہمارا 5واں ووٹ ہوگا. تو اگر ہم اقلیت میں چلے جائیں گے, ہم اختلاف کر لیں گے تو ہم اقلیت میں ہوں گے, حکومت کو اور اس نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ پھر وہ ووٹ جو ہے وہ حکومت کے خلاف دے دیتے ہیں, اور یہ ان کے بارے میں وکلا کے اندر بڑی سٹرونگ پرسیپشن ہے, جس پرسیپشن کو انہوں نے خود جو ہے وہ ختم کرنا ہوگا. اب یہ جو گروپ ہے حامد خان صاحب کا, ان کے کچھ وکلا کا یہ خیال ہے کہ یہ جمال خان مدوخیل صاحب نے یہ جو گروپ ہے, پروفیشنل گروپ ہے, سوری انڈیپینڈنٹ گروپ ہے, یہ جو اعظم نذیر تارڑ اور یہ احسن بھون, ان کے ساتھ مل کے جو ہے وہ اوبلائج کیا ان وکیلوں کو, جن وکیلوں نے آ کے اب ووٹ جو ہے وہ حامد خان گروپ کے خلاف ڈالا ہے. لیکن اسعد ملک صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اس پہ حامد خان صاحب وغیرہ کو پہلے آواز اٹھانی چاہیے تھی. یہ تو یہ وجوہات میں نے آپ کو بتا دی. ایک اور وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کیونکہ جو یہ احسن بھون اور اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں, یہ جو وکیلوں کی سوسائٹی ایک بن رہی ہے اور اس کا جو DHA سے معاہدہ ہوا ہے وہ 50 لاکھ کا پلاٹ تھا اور اب وہ 3.5 کروڑ کا ہو گیا ہے. تو اس سے ایک پیغام یہ بھی ملتا ہے کہ ہماری جو ایلیٹ ہے وہ اتنی یعنی شرم اور حیا سے آ رہی ہے کہ ان کو اپنے مفادات عزیز ہیں, اپنے انہیں چند کروڑ عزیز ہیں, یعنی اپنے انہیں 2.5-3 کروڑ عزیز ہیں. ان کو ملک کا مفاد, پاکستان کا مفاد, ملک کی آنے والی نسلوں کا مفاد عزیز نہیں ہے. کیونکہ یہ جو گروپ ہے, جو گروپ جیتا ہے, اس گروپ نے پچھلے 3 سال میں انسانی حقوق کی پامالیوں کو سپورٹ کیا ہے, اس حکومت کو سپورٹ کیا ہے, الیکشن کی چوری کو سپورٹ کیا ہے, ہر پاکستان کو نقصان پہنچانے والی چیز کو اس گروپ نے سپورٹ کیا ہے. اور یہ کہیں پہ بھی انسانی حقوق کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے, یہ کہیں بھی پاکستان کے لوگوں کے مفادات کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے, یہ جو گروپ جو جیتا ہے. اب کہاں پہ تحریک انصاف کا مسئلہ ہے؟ دیکھیں, جب میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ بار کا الیکشن بہت امپورٹنٹ تھا, اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جو عابد زبیری صاحب جیتے تھے اس میں اگر میں کسی, ظاہر ہے اس میں کوئی شک نہیں, عابد زبیری صاحب نے بہت محنت کی ساری چیز, لیکن تحریک انصاف سے ایک ہی شخصیت تھی, ایک ہی نوجوان تھا جس نے پانسا پلٹا تھا, جس نے بازی پلٹی تھی, اور اس کا نام تھا حسان نیازی. حسان نیازی نے تنہا یہ پوری کمپین کروا کے اور حسان نیازی نے عابد زبیری صاحب کو جتوایا تھا. کیوں؟ حسان نیازی نے اس وقت وکلا کو انگیج کیا اور تمام تنظیمات کو ایکٹیو کیا, اپنے تمام لوگوں کو ایکٹیو کیا, تمام لوگوں کو کالز کی. مطلب حسان نیازی اکیلا تھا جس نے عابد زبیری صاحب کی جیت میں مرکزی کردار ادا کیا تھا. اب یہ لمحہ فکری ہے تحریک انصاف کی باہر پوری قیادت کے لیے, تحریک انصاف کے وکلا کے لیے, ان کے وکلا کے کرتے دھرتوں کے لیے, کہ حسان نیازی اگر عابد زبیری کو جتوا سکتا ہے تو آپ کیوں نہیں توفیق آصف صاحب بٹ کو جتوا سکے. اس میں وہ کوئی شک نہیں, ان کا تعلق جماعت اسلامی سے ہے, لیکن وہ حامد خان گروپ کے تھے. حامد خان صاحب کو بھی ویسے بہتر یہی ہے کہ اب ان کا جس طرح سے ہے ان کو دستبردار ہو جانا چاہیے اس گروپ کی قیادت سے. ان کو نوجوان لوگوں کے, یا نوجوان سے مراد یہ ہے کہ ظاہر ہے سپریم کورٹ کا وکیل جا کے بنتے ہی کوئی 50 سال کی عمر کے قریب ہے, اور لیکن اس سے کم عمر کے بھی سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, لیکن ان کو ایسے لوگوں کو قیادت دینی چاہیے جو پورا سال انوالو رہیں, انگیج رہیں. اور تحریک انصاف دیکھیں, اس میں جو میں نے 3 وجوہات کو بتا دیں کہ جسٹس جمال خان مدوخیل صاحب نے نئے وکیل تقریباً 500 وکیل نیا سپریم کورٹ میں بنایا, اور ان کا ووٹ پڑا ان کو اعظم نذیر تارڑ گروپ کو, کہ انہوں نے کہا کہ جمال خان مدوخیل صاحب تو ہمارے ہیں, ہم آپ کو بنوا رہے ہیں. دوسرا جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ انہوں نے جو جس طرح سے اور بہت ساری لالچیں دی کہ فلانے گروپ کا ہم جج بنوا دیں گے, فلانے کا ادھر جج لگوا دیں گے, فلانے کا ادھر جج بنوا دیں گے, کچھ ٹریبیونلز کے بندے لگوا دیں گے, پھر پیسہ بھی, مفادات بھی, ہر طریقے سے وکیلوں کو انہوں نے اپنے گروپ کے لوگوں کو اوبلائج بھی کیا, خریدا بھی, پیسہ بھی بے تحاشا, عوام کے ٹیکس کا پیسہ بے تحاشا استعمال ہوا ہے. یہ ساری اپنی جگہ. پھر اشرافیہ کی ایک بے حسی اور بے حیائی بھی ہے کہ ان کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ملک ادھر جا رہا ہے, ان کو اپنا پلاٹ عزیز ہے, یہ بھی ایک ہے. لیکن اس میں ضرور جواب دینا چاہیے بیرسٹر گوہر صاحب کو, سلمان اکرم راجہ صاحب کو, اور انذار حسین پنجوتا صاحب کو. ان تینوں کو یہ جواب دینا چاہیے کہ ان میں سے کس کی نااہلی تھی کہ آپ نے اس طرح سے کمپین ہی نہیں بنائی, اس طرح سے آپ نے ہائی لائٹ ہی نہیں کیا. اب آپ میں سے بہت سے لوگوں کو میری بات سن کے پتہ چل رہا ہوگا کہ یار یہ تو بڑا امپورٹنٹ معاملہ تھا, تو انہوں نے تو ہمیں آج تک بتایا ہی نہیں ہے کہ اتنا امپورٹنٹ معاملہ ہے. اب اگلا کیا ہونے جا رہا ہے وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. پاکستان بار کونسل اور تمام صوبائی بار کونسلز کے الیکشن 5 سال بعد ہوتے ہیں, اور 5 سال بعد 1 نومبر کو تمام صوبائی بار کونسلز کا اور پاکستان بار کونسل کا دسمبر میں الیکشن ہونے جا رہا ہے. اب 75 ممبرز ہیں پنجاب بار کونسل کے پنجاب سے, اور ابھی تک تحریک انصاف کوئی اس کو ہائی لائٹ نہیں کر سکی کہ کہاں پہ ہمارا کون سا امیدوار ہے. کوئی آپ کو تحریک انصاف کی کمپین نظر نہیں آتی, اور میری یہ اطلاع ہے کہ اندرونی طور پہ اختلافات ہیں ILF کے اور حامد خان صاحب کے. حامد خان صاحب جو ہیں وہ نہ تو اس طرح سے پارٹی کے ساتھ انگیج ہیں, نہ وہ اس طرح سے ینگ وکلا کے ساتھ انگیج ہیں, ان کے اور بہت سارے مسائل ہیں, لیکن
وہ تمام اپنی مرضی کے بندے جو ہیں، موسٹلی اپنی مرضی کے وہ بندے لانا چاہتے ہیں، لیکن یہ جو تحریک انصاف کا اندرونی اختلاف ہے یہ عمران خان اور پاکستان کو بہت مہنگا پڑے گا۔ 1 نومبر کو اگر پنجاب بار کونسل کے الیکشن تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار نہ جیتے تو 5 سال تک صوبائی بار کونسل، باقی کے پی کے میں بھی، بلوچستان، ہر جگہ پہ ہیں۔ اور ایک اور سوال بھی ہے کہ کے پی کے میں جو تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار تھا وہ کہیں سے بھی نہیں جیتا، یہ توفیق آصف بٹ۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے تحریک انصاف کے لیے کہ کے پی کے میں کلین سویپ ہے تحریک انصاف کا، لیکن ان کا امیدوار کہیں سے بھی نہیں جیتا۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان سے تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار کو صرف 5 ووٹ پڑے ہیں۔ آپ اسی سے اندازہ لگائیں کہ کیا حالات اور کیا صورتحال ہے۔ تو اب 1 نومبر کے اوپر اگر بیرسٹر گور صاحب کو تو آپ مائنس کر دیں نا، وہ تو نہ 3 میں نہ 13 میں ہے، وہ تو اب بالکل ہی ہر چیز میں وہ جب سے علی امین گنڈا پور صاحب کو ہٹایا گیا تو وہ بالکل ہی سائڈ لائن ہو گئے ہیں، وہ انہیں لگتا ہے کہ بس مطلب بڑی زیادتی ہو گئی ہے اور سہیل آفریدی کو بنا کے بڑا غلط کیا گیا ہے۔ دیکھیں ساری کی ساری ذمہ داری اگر کسی پہ آتی ہے تو وہ آتی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب پر جو سنسیئر ہے عمران خان کے ساتھ، پہلے ان کے اوپر ذمہ داری آتی ہے، اور دوسری ذمہ داری آئے گی انتظار حسین پنجوتا صاحب کے اوپر۔ اگر 1 نومبر کو پنجاب بار کونسل کے الیکشن ہار گئی تحریک انصاف کے حامی امیدوار تو اس کے 2 یہ ذمہ دار ہوں گے بعد میں۔ یہ مطلب سلمان اکرم راجہ صاحب اگر یہاں پہ سٹینڈ نہیں لیں گے، اگر وہ سخت فیصلے نہیں لیں گے، جس طرح سے سلمان اکرم راجہ صاحب جا کے سہیل آفریدی کے لیے وہاں جا کے پی کے میں بیٹھ گئے تھے، اگر 10 دن 20 اکتوبر سے لے کے اور 1 نومبر تک اگر سلمان اکرم راجہ صاحب تمام کام کا چھوڑ چھاڑ کے اگر وہ اس کام کے لیے نہ بیٹھے تو یہ بات بھول جائیں کہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جیتیں گے۔ تو اگر یہ ہاری تحریک انصاف تو اس کا سب سے زیادہ جو اس کی ذمہ داری آئے گی وہ سلمان اکرم راجہ صاحب پر آئے گی۔ کیوں؟ اس وقت سلمان اکرم راجہ صاحب کے پاس ٹائم ہے، وہ کوئی کمیٹی بڑی ہائی پاور بنا سکتے ہیں، وہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کو بٹھا سکتے ہیں، بابر امان صاحب کو بٹھا سکتے ہیں، وہ سارے وکلا کو بٹھا سکتے ہیں، وہ 15 بندوں کی ایک کونسل بٹھا سکتے ہیں، وہ 24 گھنٹے سب کو لگا سکتے ہیں کہ سب بات کریں کہاں پہ ہمارا کون سا امیدوار ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب بیٹھ کر جو اختلافات ہیں آئی ایل ایف انتظار حسین پنجوتا اور حامد خان صاحب کے درمیان وہ اختلافات ختم کروا سکتے ہیں، مشترکہ امیدوار لا سکتے ہیں۔ اگر یہ 1 نومبر کو ایک بات آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ یہ جو پنجاب بار کونسل کے ممبرز ہیں، یہ آپ کے لیے بتا رہا ہوں، وکلا کے لیے نہیں بتا رہا، یہ 5 سال کے لیے ہیں، اور اس کی پاور یہ ہوتی ہے کہ پنجاب بار کونسل اگر ایک اعلان کر دے، جس کے پاس ہے پنجاب بار کونسل، کہ پورے پنجاب کی عدالتیں بند ہوں گی تو پورے پنجاب کی عدالتیں ایک ان کے اعلان کے اوپر بند ہو جاتی ہیں۔ یہ پاور ہے پنجاب بار کونسل کی۔ نئے وکیلوں کو لائسنس وہ دیتے ہیں، وکلا کو ریگولیٹ وہ کرتے ہیں، پھر جوڈیشل کمیشن میں ایک ووٹ ہوتا ہے پنجاب بار کونسل کا، جو نئے جج بھرتی ہوتے ہیں ان کے لیے، سپریم کورٹ میں جو جج لانے ہوتے ہیں اس میں پاکستان بار کونسل کا ایک ووٹ ہوتا ہے، اور جو پنجاب بار کونسل کے جو امیدوار جیتتے ہیں 75 ممبرز بنتے ہیں پنجاب بار کونسل کے، اور اسی طرح سے باقی صوبوں کے بھی ہیں، کسی کے 25 ہیں، کسی کے 16 ہیں، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا۔ جو صوبائی بار کونسلز کے جو ممبرز بنتے ہیں یہ مل کے پھر سپریم کورٹ پاکستان بار کونسل کی باڈی جو ہے وہ ان کے ممبرز جو ہیں وہ سلیکٹ کرتے ہیں، اور ان 23 میں سے میرے خیال ہے 23 ہیں پاکستان بار کونسل کے، جس کی اکثریت ہوتی ہے ان کا وائس چیئرمین آ جاتا ہے۔ دیکھیں پاکستان بار کونسل اور پنجاب اور سندھ بار کونسل اور خیبر پختونخوا بار کونسل، بلوچستان بار کونسل، اس میں تحریک انصاف کا جیتنا پاکستان اور پاکستان کے لوگوں اور ان کے مستقبل کے لیے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ وہ باڈی ہے وکلا کی جو مزاحمت کر سکتی ہے، جو تحریک چلا سکتی ہے، جو عدالتوں کو ریزسٹ کر سکتی ہے، جو جس طرح کے ججز آ گئے ہیں ان کے سامنے کھڑی ہو سکتی ہے، اور یہ بہت ضروری ہے۔ اور اس وقت عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ، یہ بات میں نہیں کہہ رہا، سب یہ بات کہتے ہیں، یعنی وہ انڈیپینڈنٹ لوگ بھی بات مانتے ہیں کہ قائد اعظم کے بعد اگر پاکستان کی تاریخ میں کسی کو پاپولیرٹی ملی ہے تو وہ اس وقت عمران خان کی ہے، اور اس وقت نوجوان 90% عمران خان کے ساتھ ہیں۔ اگر اس وقت بھی تحریک انصاف اپنے ممبر نہیں بنوا سکتی پنجاب سے 75 میں سے اکثریت، تو پھر اور کب بنوانے ہیں؟ بنوا سکتی ہے۔ مسئلہ کہاں پہ ہے؟ مسئلہ ہے نیچے جو کچھ ہو رہا ہے، میں کچھ چیزیں بیان نہیں کر رہا، پھر وہ کچھ تحریک انصاف کے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، نیچے بڑے معاملات چل رہے ہیں، کوئی کسی کو امیدوار بنوانے کے چکر میں، کوئی کسی کو بنوانے کے چکر میں۔ بھائی ایک بار سلمان اکرم راجہ صاحب 15 بندوں کو بٹھائیں اور طے کریں کہ پنجاب بار کونسل کے جو ہے وہ تحریک انصاف کے کون کون سے امیدوار ہوں گے، اور ایک ایک ایم این اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈر کو کہیں کہ اپنے اپنے حلقے سے اور اپنے اپنے علاقے سے وکلا کو بتائیں کہ ہمارا امیدوار یہ ہے، اس کو مکمل طور پہ اعلان کریں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب ایک ایک امیدوار کے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں، ایک ایک کے ساتھ بیٹھ کے ویڈیو پیغام جاری کریں، ایک ایک امیدوار کے لیے ویڈیو پیغام جاری کریں اور بتائیں کہ ہمارا یہ امیدوار ہے۔ اگر تحریک انصاف کے حمایت یافتہ پنجاب بار کونسل کے ممبرز جیت جاتے ہیں 1 نومبر کو، تو پھر 5 سال کے لیے وہ ہوں گے، اور پھر تحریک انصاف پورے پنجاب کے اندر ایک تحریک وکلا کی کھڑی کر سکتی ہے۔ لیکن اس وقت حکومت پوری، اس کے تمام ادارے، ان کے تمام حامی وکلا
वो 24 घंटे फोकस किए हुए हैं, और तहरीक इंसाफ का मुझे 1% भी फोकस पंजाब बार कौंसिल के इलेक्शन के ऊपर नजर नहीं आता, सिंध बार कौंसिल के इलेक्शन के ऊपर नजर नहीं आता, बलूचिस्तान के अंदर नजर नहीं आता, केपीके के अंदर नहीं आता। ये सुहेल अफरीदी साहब के लिए भी चैलेंज है कि आपने 1 नवंबर को केपीके के अंदर जो हमारे याफ्ता पीटीआई के हैं उनको कैसे जितवाना है। ये बार बार अर्ज कर रहा हूं कि ये अगर जीत जाते हैं तो बड़ी वकला तहरीक इंसाफ खड़ी कर सकती है। अगर पंजाब बार कौंसिल इनके पास आ जाती है तो फिर इतनी बड़ी ये ताकत है कि फिर पूरी जुडिशरी को ये टक्कर दे सकते हैं। तो इसलिए अब ये सारी की सारी जिम्मेदारी सलमान अहमद राजा साहब पर है। 16 अक्टूबर आप हार गए हैं, इसका आपको अगले पूरे साल नुकसान होगा कि अब ये सुप्रीम कोर्ट बार जस्टिस याही अफरीदी के साथ खड़ी रहेगी, जमाल खान मंदोखेल के साथ, मोहम्मद अली मजहर के साथ, शाहिद बिलाल हसन के साथ, आमिर फारूक के साथ, मुसरत हिलाली के साथ, इन सारे जजों के साथ खड़ी रहेगी, अली बाकर नजफी के साथ, वो उन तमाम जजेस के साथ ये सुप्रीम कोर्ट बार खड़ी रहेगी जो इस हुकूमत के हक में फैसले दे रहे हैं। और वो उन जजेस के खिलाफ खड़ी होगी सुप्रीम कोर्ट बार जो अपने हलफ से वफा करने वाले जजेस हैं, चाहे वो मंसूली शाह हो, चाहे वो मुनीब अख्तर हो, चाहे वो अतर मिनल्ला हो, आयशा मलिक हो, अकील अब्बासी साहब हो। इन तमाम जजेस के खिलाफ जो है वो शाहिद वहीद हो, इन तमाम जजेस के खिलाफ इस्लामाबाद कोर्ट के जो 5 जजेस हैं, मोहसिन अख्तर कियानी हो, जहांगीरी साहब हो, बाबर सत्तार साहब हो, सरदार इजाज खान साहब हो, समन रिफत इम्तियाज साहिबा हो, इनके खिलाफ ये सुप्रीम कोर्ट बार खड़ी होगी। लेकिन अब बार बार ये कह रहा हूं 1 नवंबर को अगर तहरीक इंसाफ के हमारे याफ्ता उम्मीदवार हार गए, अगर तहरीक इंसाफ के हमारे याफ्ता उम्मीदवार हार गए, 5 साल तक इसका खुमियाजा पाकिस्तान के लोग भुगतेंगे। फिर ये जो पंजाब बार कौंसिल आएगी, जो दीगर बार कौंसिल्स आएंगी, जो इसकी बुनियाद पे पाकिस्तान बार कौंसिल आएगी, वो अगले 5 साल तक इंसानी हकूक़ की पामालियाँ करने वालों को और स्टेटस को के हामियों को और नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, एमक्यूएम को, इनको 5 साल तक ये सपोर्ट करते रहेंगे और नुकसान पाकिस्तान और पाकिस्तान की आने वाली नस्लों का होगा। 1 नवंबर के हवाले से तहरीक इंसाफ, अब आप देखें तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया को भी नहीं पता होगा कि भाई ये 16 अक्टूबर वाला जो मामला था कितना इंपॉर्टेंट था। उनके सोशल मीडिया को भी नहीं पता होगा क्योंकि उनका सोशल मीडिया तो इमरान खान के साथ दिलो जान से खड़ा हुआ है। उनको भी नहीं पता होगा कि ये 1 नवंबर वाला इलेक्शन कितना अहम है। लेकिन अंदरूनी तौर पर बहुत इख्लाफात चल रहे हैं। उम्मीदवार कई जगहों पर जो है वहाँ पे वो मुश्तरका है हामिद खान साहब के और इंतजार पंजोता साहब वगैरह के आईएलएफ के, लेकिन अहम तरीन जगहों के ऊपर इख्तलाफ है और कुछ जगहों पे ऐसे उम्मीदवारों की भी शिकायत है जो डिज़ायर नहीं करते थे और उनको पीटीआई सपोर्ट करने जा रही है। अगर आखिर में एक 10वीं बार कह रहा हूँ, अगर 1 नवंबर को ये इलेक्शन हारी तहरीक इंसाफ के हामी पंजाब बार कौंसिल में और दीगर बार्स में, तो उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी सलमान अहमद राजा साहब पर आएगी। और अगर कामयाब होंगे तो उसका क्रेडिट सलमान अहमद राजा साहब को उस सूरत में जाएगा अगर वो आज से इमरजेंसी जो है वो नाफिज कर दें और 10 दिन के लिए सारे काम छोड़ के और इसके लिए बैठ जाएं। और अगर ये जीत गए 1 नवंबर को तहरीक इंसाफ बार कौंसिल जीत गई, फिर 27वीं आईनी तरमीम बहुत मुश्किल हो जाएगी, बहुत मुश्किल हो जाएगी 27वीं आईनी तरमीम। और ये 1 नवंबर को इसलिए इन्होंने जल्दी इलेक्शन रखा है क्योंकि जैसे ये जीतने का इनका प्लान है, जैसे ये जीतेंगे साथ ही 27वीं आईनी तरमीम आ जाएगी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान को एक्सटेंशन दे दी जाएगी और उसके बाद भूल जाएंगे जस्टिस याही अफरीदी कहीं जाएंगे 27वीं आईनी तरमीम के तहत उनको भी एक्सटेंशन मिल जाएगी और वो भी तसलसल में आ जाएंगे कि तसलसल में उनका नाम भी है कि ये बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए। और आपको पता है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए नहीं, इस हुकूमत और इस निज़ाम के तसलसल के लिए इंपॉर्टेंट है जस्टिस याही अफरीदी साहब, इनको भी एक्सटेंशन मिल जाएगी, हाजी अमीन को भी एक्सटेंशन मिल जाएगी, जस्टिस डोगर का भी कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, जस्टिस आलिया नीलम यही करती रहेंगी जो कर रही हैं और बड़ी सूरत हाल गंभीर हो जाएगी। अदालतों की रही से चीज़ें भी खत्म हो जाएंगी, इस्लामाबादी कोर्ट के आज़ाद जजेस के खिलाफ भी कार्रवाइयाँ हो जाएंगी, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी निकाल दिया जाएगा, सब कुछ हो जाएगा अगर ये पाकिस्तान बार कौंसिल और ये पंजाब बार कौंसिल और दीगर बार कौंसिल के इलेक्शन ये हुकूमत और इसके हमायत याफ्ता वकला जीत गए तो तहरीक इंसाफ इनको हरा सकती है। इस वक्त तहरीक इंसाफ की इमरान खान की पॉपुलैरिटी है, देखना है कि तहरीक इंसाफ इस पर क्या करती है। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सबका हामी नासर। अल्लाह हाफ़िज़।